نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج ہم ماہ شعبان کے بارے میں چند باتیں کریں گے. کچھ معلوم ہے کہ شعبان آ چکا ہے اور رمضان قریب قریب ہے. آپ لوگوں کو تمام نام ترتیب بار آتے ہیں اسلامی سال کے؟ سنائیں. اس میں سے حرام مہینے کون کون سے ہیں؟ رجب، شعبان، رمضان اور، کیونکہ آپ نے رجب سے شروع کیا ہے تو میرا خیال تھا کہ محرم، صفر، ربیع الاول کون سے ہیں پھر؟ محرم، رجب، ذوالقعد اور ذوالحج. ٹھیک ہے. اور حج کے مہینے کون سے ہیں؟ ٹھیک ہے. اسی طرح رمضان کے علاوہ شعبان کا مہینہ بھی فضیلت والا مہینہ ہے. یعنی مہینوں کے آپ مختلف سیٹ بنا سکتے ہیں، جیسے حرام مہینے، پھر اسی طرح حرام مہینوں کے علاوہ حج کے مہینے اور دیگر مہینوں میں عبادت کے مہینے جو ہیں وہ خاص طور پر رمضان، اور پھر رمضان کے علاوہ کچھ عبادت شعبان میں بھی، اور رمضان کے بعد کچھ عبادت شوال میں بھی، شوال کی ابتدا میں، جو ستہ شوال کے نام سے روزے رکھتے ہیں. تو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ شعبان، رمضان اور شوال یہ تین مہینے جو ہیں یہ خاص طور پر روزے جیسی عبادت کے لیے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے دین میں کچھ عبادات فرض کے درجے میں، یعنی عبادات کون کون سی ہیں؟ ٹھیک ہے. نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ چار مشہور عبادات ہیں. ٹھیک ہے، جو فرض ہیں. نماز تو ہر روز پڑھی جاتی ہے، روزہ فرض تو رمضان میں ہے، اور پھر زکوٰۃ سال میں جس وقت بھی آپ کے لیے ڈیو ہو، اور حج ذوالحج کے مہینے میں. اب ایسا ہے کہ ذوالحج کے مہینے میں حج ہوتا ہے، لیکن دو مہینہ پہلے سے ایک طرح سے قافلے روانہ ہونے شروع ہوتے ہیں، اور ایک طرح سے تیاری، یہ مینٹلی انسان اپنے آپ کو اس کام کی طرف لے جاتا ہے. جیسے نماز پڑھنے کے لیے آپ وضو کر کے تیاری کرتے ہیں، اسی طرح آپ حج کی تیاری ذوالقعدہ اور کچھ شوال ہی میں قافلوں کی روانگی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے. یہ اس مہینے میں اگر کوئی احرام پہن کر حرم کعبہ کی طرف جاتا ہے تو اس کا سفر حج شمار ہو سکتا ہے. اسی طرح حرام مہینوں میں تو آپ کو معلوم ہے کہ عربوں کے ہاں جنگ کرنا جو تھی وہ حرام تھی، اور امن و امان کے مہینے تھے وہ. اسی طرح آپ دیکھیے کہ رمضان جو ہے ایک فرض عبادت کا مہینہ ہے، لیکن رمضان میں داخل ہونے سے پہلے اس کا اہتمام شعبان میں ہی شروع ہو جاتا ہے، یا اس کے لیے ذہنی تیاری شعبان سے ہی شروع ہو جاتی ہے، اور پھر یکا یک سلسلہ منقطع نہیں کیا جاتا، بلکہ کیا کیا جاتا ہے، شوال میں بھی کچھ روزے نفلی رکھے جاتے ہیں. اگرچہ شعبان اور شوال کے روزے نفلی روزے ہیں، لیکن یہ رمضان کے آگے پیچھے ہیں. تو شعبان، رمضان اور شوال یہ خصوصی طور پر روزے جیسی فرض عبادت کی ادائیگی کے مہینے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ عموماً ہم جب چھٹے ہوئے روزے ہوتے ہیں سال بھر نہیں رکھتے، اچھا ابھی رکھتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا تھا، وہ عموماً اپنے قضاء روزے جو تھی وہ شعبان میں رکھتی تھی کہ اب اگلے سے پہلے پچھلا قرضہ چکا لوں. تو اسی طرح شعبان میں کچھ تیاری ہوتی ہے رمضان کی. پھر رمضان میں روزے رکھنے کے بعد اتنا دل لگ جاتا ہے روزوں کے ساتھ کہ رمضان ختم ہونے کا سب کو افسوس ہوتا ہے. پھر اس کے بعد بھی چھ روزے اور اتنی فضیلت والے دے دیے گئے کہ اگر وہ رکھ لیے جائیں تو اتنا اجر و ثواب ہے گویا آپ سال بھر روزے سے ہیں. تو ان شاء اللہ تعالی رمضان کی فضیلت اور برکت تو آپ رمضان سے پہلے سنیں گے ہی، اور مزید اپنے آپ کو تیار کریں گے. لیکن اس عبادت کے لیے، یعنی روزے جیسی عبادت کے لیے، شعبان کے مہینے میں بھی اس طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. اور تبھی آپ متوجہ ہوں گے جب آپ
اس کی فضیلت اور اہمیت کو سمجھیں گے. اس مہینے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو عمل ثابت ہے وہ کیا ہے؟ روزوں کی کثرت. حدیث میں آتا ہے, ترمذی کی حدیث ہے, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, ما رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصوم شہرین متتابعین الا شعبان و رمضان. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو مہینے پے در پے یعنی مسلسل روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا سوائے شعبان اور رمضان کے. یعنی اس میں آپ کیا کرتے تھے؟ کنٹینیوسلی روزہ رکھتے تھے. حضرت اسامہ بن زید بیان کرتے ہیں, میں نے عرض کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں آپ کو کسی مہینے میں سوائے رمضان کے اتنے روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھتا جس قدر روزے آپ شعبان میں رکھتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ لوگ اس رجب اور رمضان کے درمیان والے مہینے کی فضیلت سے غافل ہیں. لوگ رجب اور رمضان کے بیچ والے مہینے کی فضیلت سے غافل ہیں, وہ اس مہینے کی پرواہ نہیں کرتے, قدر نہیں کرتے, حالانکہ اس مہینے میں لوگوں کے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. اور میری چاہت یہ ہے کہ میرے اعمال اللہ تعالی کے سامنے روزہ داری کی حالت میں پیش ہوں, یعنی جب اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں تو میں روزے کی حالت میں ہوں. اس حدیث کو سن کر آپ کو کیا احساس ہوا ہے, کیا خیال آیا ہے؟ جی آپ پیچھے. ہم نے دیکھا ہوگا نا کہ جیسے کوئی شخص غلط کام کر لیتا ہے پھر کسی کے سامنے پیش کیا جاتا ہے, مثلاً آپ پرچہ دیتے ہیں, پیپر دیتے نا, تو اس میں کچھ گڑبڑ کر جاتے ہیں, کوئی سستی کرتے ہیں, غفلت کرتے ہیں, جواب صحیح نہیں لکھتے, پھر ٹیچر کے سامنے آپ کا پیپر آتا ہے, وہ کریکشن کرتی ہیں, پھر بعض وقت آپ کو ہی بلا لیتی ہیں اور آپ کو پوچھتی ہیں یہ آپ نے کیا, کیا ہو گیا تھا آپ کو. اگر آپ ایک ایسے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جو ادر وائز بہت اچھے ہیں تو وہ آپ کی اس اچھائی کی وجہ سے کیا کریں گی, اس غلطی کو اگنور کر دیں گی. اسی طرح اگر آپ روزے سے ہیں اور آپ کا اعمال نامہ اس وقت یعنی سال بھر کا پیش ہو رہا ہے کہ اس سال میں ان صاحبہ نے یہ اور یہ نیکیاں کمائی ہیں, یہ اور یہ کارنامے کیے ہیں, یا یہ اور یہ بلنڈر کیے ہیں, وہ سب کچھ سامنے جائے گا. آپ دیکھیں کہ بعض اوقات غلط کاموں کو دیکھ کر, نافرمانیوں کو دیکھ کر آپ سوچ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کا غصہ کتنا بھڑکتا ہوگا. اگر کوئی آپ کی بات نہ مانے تو آپ کو کیسا لگتا ہے؟ کوئی آپ کی بات نہ مانے کیسا فیل کرتے ہیں آپ؟ کہتے ہیں کوئی بات نہیں, نہیں تو نہ سے نہیں مانتے, نہ مانے. جی آپ بولیے. یہ بتا رہی ہیں کہ اپنی میڈ کو یہ کچھ کام بتا کے آتی ہیں, جب واپس جاتی ہیں اور وہ نہیں کر کے رکھتی تو ان کو غصہ آتا ہے کہ میں نے بتایا بھی تھا پھر بھی تم نے نہیں کیا. بہت تکلیف ہوتی ہے نا, ایک بعض اوقات انسلٹ بھی فیل ہوتی ہے کہ اس کو کہا بھی ہے اور اس نے اس کی پرواہی نہیں کی, اتنی غفلت اور اتنی لاپرواہی. جی ہاں, دکھ اور افسوس بھی ہوتا ہے. تو آپ دیکھیے کہ جب آپ کا رجسٹر آپ کے سال بھر کے کام پچھلے شعبان سے اب تک جو آپ نے کیا وہ جو پیش ہوتا ہوگا, ویسے تو اللہ تعالیٰ روز بھی دیکھتے ہیں نا آپ کو, ہر لمحہ جانتے ہیں. اس کو پھر میں ایک چھوٹی سی مثال کے ذریعے بات سمجھاؤں گی. جیسے آپ کی ٹیچر کلاس میں روز سبق سنتی ہیں آپ کا, ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کتنا جانتے ہیں, لیکن پیپر دیتے ہوئے آپ کو کوئی وحشت آتی ہے کہ نہیں, ہوتی ہے کوئی ٹینشن آپ پر؟ ہوتی ہے. حالانکہ آپ روز ٹیچر کے سامنے اچھا یا برا سبق سنا رہے ہوتے ہیں یا کام کیا نہیں کیا, لیکن وہی چیزیں دوبارہ پیپر میں آتی ہیں. تو ہر ایک چیز کا اپنا ایک طریقہ اور ایک کرینہ اور ایک سلیقہ ہوتا ہے نا. تو بالکل اسی طرح روز آپ کا اللہ تعالی کی نظر میں ہونا اپنی جگہ ہے, لیکن لکھے ہوئے اعمال, تصویریں کھینچی ہوئی آپ کی البم, سارے کے سارے جب ایک خاص انداز میں پیش کیے جاتے ہیں کہ یہ کتاب تیار ہے, اتنا عمل زیادہ اتنا کم ہے, اور ہم اس سے غافل ہوتے ہیں, تو اور تو کچھ نہیں کر سکتے. ایٹ لیسٹ اس مہینے میں حسب توفیق نیکی کے کام کریں تاکہ اعمال نامہ جب پیش ہو تو اللہ تعالی ہماری غلطیوں سے درگزر فرمائے. اور آخرت میں تو پیش ہونا ہی ہے نا. یوم اذن تعرضون لا تخفى منکم خافیہ, اس دن تم پیش کیے جاؤ گے, تمہاری کوئی چھپی ہوئی بات بھی چھپی نہ رہے گی. جو آج دنیا میں چھپا ہوا ہے نا وہاں چھپا نہیں رہے گا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم
اپنے اعمال نامے کے پیش کرنے کے لیے کیا پسند کرتے تھے کہ اس حال میں ہو کہ میں روزے میں ہوں. جی انسانوں کے سامنے تو انسان بہانہ بھی کر لیتے ہیں, نہیں یہ ٹیچر یہ بات تھی یہ وجہ تھی, لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے تو ہم کوئی بہانہ بھی نہیں کر سکتے. بس اللہ تعالیٰ کو کیا مطلوب ہے, ہمارا دل کدھر رجوع کر رہا ہے, ہماری سوچ کدھر ہے, ہمارے دل میں اس کی محبت کتنی ہے, اور ہماری ایفرٹ کیا ہے, اور ہم کتنا رجوع کرنے والے ہیں. اور بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ کو آپ سے بندگی مطلوب ہے, عاجزی مطلوب ہے, کہ آپ اس کے بن جائیں. جی آپ جی ہاں, جن کے اوپر ہمارا کوئی احسان نہ ہو اگر وہ ہماری بات نہیں بھی مانتے تو کوئی دکھ نہیں اتنا ہوتا, کہتے چلو ٹھیک ہے اس کی مرضی. مثلا آپ کوئی بازار میں ہیں, آپ کو کوئی ٹیکسی لینی پڑی, آپ ٹیکسی والے کہتے ہیں اپنے روپے میں آپ کو دوں گی, آپ مجھے اس جگہ پہنچائیں, وہ نہیں مانتا تو آپ کہتے نہیں تو نہ سے چلو میں کوئی اور کہیں معاملہ کر لیتی. کسی دکان پہ جاتے ہیں آپ کوئی معاملہ کرتے ہیں, دوسرا شخص نہیں آپ کی بات مان, کہتے ہیں نہ سے کوئی بات نہیں. لیکن جس پر آپ نے احسان کیا ہو پھر وہ آپ کی بات نہ مانے, اور آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہم پر کس قدر احسانات ہیں, اور پھر ہم کیا کر رہے ہیں اور کتنا کر رہے ہیں. میں سوچتی ہوں کہ کبھی ہم اپنی آنکھوں کانوں دل دماغ کے ساتھ اپنے آپ کو حوالے تو کریں اللہ کے, اسلم تو لرب العالمین. غلطی تو ہونی ہے, اسے نہیں بچ سکتے ہم, لیکن ایک غلطی ہو جانا اور انسان ہونے کے ناطے کوتاہیاں کمیاں ہمارے اندر ہونا, اور ایک ہے غفلت, ہٹ دھرمی, لاپرواہی, بے نیازی کا رویہ اختیار کرنا, دل چاہے کوئی کام کر لیا نہیں تو نہ صحیح. یہ رویہ بڑا تکلیف دہ ہے ایک انسان کے حق میں جو وہ اللہ کے ساتھ برتتا ہے. اچھا اب ایک اور بات یہ ہے, ہم میں سے اکثریت روزے تو نہیں رکھتے شعبان کے, کیونکہ ہم ڈرتے ہیں کہ پھر ہم کمزور ہو جائیں گے اور رمضان کے جو روزے ہیں وہ نہیں رکھ پائیں گے. تو اس کا علاج کیا بتایا گیا ہے کہ 15 شعبان کے بعد نہ رکھیں, ٹھیک ہے نا. نصف شعبان کے بعد روزہ رکھنے سے منع کیا گیا, اور خصوصاً آخری 2 دن جو ہیں ان میں شک کا روزہ بالکل منع ہے, کہ کوئی شخص کہے نہیں میں احتیاطاً روزہ رکھ رہا ہوں, کیا پتا آج رمضان ہو گیا اور میں نے چاند نہ دیکھا ہو, اور یہ جو سب بتا رہے ہیں کیا پتا یہ بھی غلط ہو. تو وہ شخص شک کا روزہ رکھے تو شک کے روزے سے منع کیا گیا ہے, اور اس کے علاوہ 15 کے بعد روزے سے منع کیا گیا. اب آپ نے دیکھا کہ ایک طرف تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے کہ وہ 2 مہینے مسلسل روزے رکھتے تھے, دوسری طرف منع کیا گیا ہے کہ 15 کے بعد روزہ نہ رکھا جائے, تو یہ کنٹراڈکشن نہ ہو گئی. اسی لیے تو ہم حدیث کو مانتے نہیں ہیں, ایک میں کچھ آتا ہے دوسرے میں کچھ اور آتا ہے. کوئی جواب دے گا؟ جی آپ شابش, ٹھیک ہے, یاد رکھیے, انشاءاللہ آپ اصول الفقہ بھی پڑھیں گے اور چیزیں بھی, اور بھی ذہن کھلے گا آپ کا. جب آپ کا عمل اور قول آمنے سامنے آ جائے تو عمل آپ کے اپنے لیے خاص ہوتا ہے اور قول امت کے لیے ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. بعض جگہ آپ کو ایسا ملے گا کہ ایک جگہ آپ کسی چیز سے روکتے ہیں لیکن ہم دیکھتے ہیں آپ خود وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. مثلا ایک اور روزے سے بھی منع کیا گیا ہے, وہ کون سا روزہ ہے؟ ہاں سومے. ماشاء اللہ آپ کی معلومات تو بہت ہیں, بخاری پڑھتے ہیں نا اس لیے کوئی فائدہ ہوا پڑھنے کا, الحمدللہ. سومے وصال سے منع کیا گیا, وہ کون سا ہوتا ہے سومے وصال؟ مسلسل روزہ رکھنا. کس طرح؟ جیسے صبح روزہ رکھا, افطار کے وقت افطار نہیں کیا, پھر اگلے دن کی اسی وقت نیت کر لی, پھر رات بھر کچھ نہیں کھایا, اگلے دن پھر روزہ. اس کو سوم وصال کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود ایسا روزہ رکھتے تھے, کیونکہ آپ کی طاقت, جسے انہوں نے فرمایا آپ کی کیپیسٹی, آپ کی طاقت, آپ کا مقام اور آپ کی کچھ عبادات امت سے خاص تھی, کیونکہ آپ کا مقام بہت بڑا ہے نا. تو جتنا بڑا کوئی مقام کسی کا ہوتا ہے اتنی بڑی اس کی ذمہ داری بھی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو جیسے آپ نے ہمیں سوم وصال سے منع کیا, اسی لیے عام لوگوں کو 15 کے بعد روزوں سے منع کیا گیا ہے, تاکہ وہ خوف میں نہ رہیں کہ ہم رمضان سے پہلے ہی کمزور ہو گئے ہیں. جیسے پہلے 15 دنوں میں روزے رکھیں, پھر اس کے بعد آخری 15 دنوں میں آپ آرام فرمائیں, پھر اس کے بعد رمضان کی ابتدا کریں, ٹھیک ہے. اچھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کافی سارے خصائص ہیں, سورۃ الاحزاب میں شاید کچھ ذکر کیے تھے. تو خصائص ہیں آپ کے,
جو آپ کو امت سے خاص کرتے ہیں، کیونکہ آپ نبی ہیں نا، عام انسان کی طرح تو نہیں ہے، لیکن کچھ کام ایسے ہیں جو آپ نے عام انسانوں جیسے کیے ہیں، جیسے کھانا پینا، بازار جانا وغیرہ وغیرہ. خیر یہ تو ایک الگ بحث ہے. اچھا اب مشکل یہ ہے کہ کچھ لوگ روزہ وغیرہ تو کوئی نہیں رکھتے مگر حلوہ ضرور پکاتے ہیں 15 شعبان کو، شب رات دھوم دھام سے مناتے ہیں. اب ہماری قوم کی اکثریت اس بات سے بالکل غافل ہے، بھولی ہوئی ہے. یہ جو ابتدائے شعبان ہے اس کے روزے کتنے فضیلت والے ہیں، لیکن حلوہ پکانے کی جو رسم ہے وہ بہت لوگوں کو پتا ہے. اچھا اب بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ مردوں کی عید ہے. جی کسی نے سنا ہے یہ پہلے؟ افسوس کیسی میں نے آپ کو بتا دی ایک غلط بات، لیکن معاشرے میں کچھ جگہوں پر یہ مشہور ہے. تو یہ ہے کہ اس کو مردوں کی عید کہا جاتا ہے، تو اس زمن میں بھی یہ، ویسے بنیادی طور پر اس دن وہ ختم کا حلوہ ہی پکاتے ہیں اور مردوں کو ثواب پہنچانے کے لیے اور اس قسم کی رسومات جو ہیں وہ ادا کی جاتی ہیں. اور اس کے لیے دلیل کیا دیتے ہیں؟ بعض کا خیال یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دندان مبارک احد کی جنگ میں شہید ہوا تھا، تو اس وقت آپ سے روٹی نہیں کھائی جاتی تھی، آپ کو حلوہ پکا کر دیا گیا تھا، تو اس لیے ہم بھی حلوہ پکاتے ہیں، یعنی وہ اس سے ریلیٹ کرتے ہیں اس حلوے کو. آپ کو معلوم ہے جنگ احد کب ہوئی تھی؟ شاباش، شوال 2 ہجری میں ہوئی تھی. اب شعبان تو تھا ہی نہیں، یعنی جنگ احد 15 شعبان کو تو ہوئی نہیں، ٹھیک ہے نا. تو اب یہ کہنا کہ ہم اس لیے حلوہ کھا رہے ہیں ثواب سمجھ کے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھایا تھا اس دن. اور دوسری بات یہ ہے کہ عربوں کے ہاں یہ جس قسم کا آپ حلوہ پکاتے اور کھاتے ہیں اور جو رسم مناتے ہیں، اس طرح کا حلوہ یہ عرب ڈش نہیں ہے بیسیکلی. اس طرح کے حلوے کی ریسیپی فرق ہے، یعنی لفظ حلوہ جو ہے وہاں سویٹ کے لیے، مٹھائی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور سویٹس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور گھر میں پکائے ہوئے حلوے کے لیے بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن یہ جو ہم عام طور پر سوجی کا حلوہ پکاتے ہیں اور ایک خاص طرح سے رنگ وغیرہ بھی ڈال لیتے ہیں بعض اوقات اس میں، تو یہ ہمارے اپنے ذائقے ہیں اور اپنے کھانے پینے کے سلسلے. اور پوری اس کا تو آپ سوچیں بھی نہ. آپ کو معلوم ہے صحابہ کرام نے پہلی دفعہ میدے کی روٹی کب دیکھی تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کبھی میدے کی روٹی پکی ہی نہیں تھی، پکائی ہی نہیں گئی تھی. اور آپ خود کیا تناول فرماتے تھے؟ جو کی روٹی، ان چنے آٹے کی روٹی. آپ کس شوق میں پوریاں پکاتے ہیں پھر؟ یہ کون سی سنت ہے؟ ویسے ٹھیک ہے اپنے رواج کے لیے آپ پکائیں، مگر ایسی چیزوں کو اوائڈ ہی کریں تو بہتر ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ اس دن حلوہ پوری پکانا اس کی کوئی دلیل ہے یا اس کے پیچھے کوئی سنت ہے یا ثواب ہے، تو نہیں، یہ پھر ایک طرح سے بدعت ہو جاتی ہے. اچھا بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ اگر کوئی شب رات سے پہلے فوت ہو جائے اور اس کے نام پر حلوہ پوری نہ پکائی جائے تو وہ شخص اس وقت تک مردوں میں ہی نہیں شامل ہوتا، پتہ نہیں کہاں رہتا ہے وہ. پھر آپ اس کے نام پہ پکا رہے ہیں، کتنا ظلم ڈھا رہے ہیں کہ اس کو مردہ ثابت کرنے لگے ہیں یا مردوں میں شامل کرنے لگے ہیں. اسے رہنے دیں کہیں جیتوں میں. پھر جی ہاں، قبروں کی لپائی ہوتی ہے باقاعدہ. یہ پچھلے سال میں ملتان میں تھی اور میں نے خود دیکھی اور کچھ تصویر وغیرہ بھی دور سے اتاری کہ جو لوگ، یعنی مجھے یاد ہی نہیں تھا کہ آج 15 شعبان ہے، تو صبح کے وقت ہم گھر سے نکلے، اتنے لوگ قبرستان میں، اتنے لوگ. میں نے کہا خیر ہو اتنے لوگ، نعوذ باللہ کوئی اندر دفن ہو رہے ہیں یا کیا ہو رہا ہے. نہیں سچ، مجھے پہلے نہیں سمجھ آئی کہ اتنا کیوں اس میں رش ہے نا. پھر تھوڑا سا ہم آگے گلی، وہ ہمارے ایک رشتے دار ہیں، ان کا گھر اس طرح ہے کہ جب ان کے گھر سے نکلتے ہیں تو گلی کے دائیں بائیں قبرستان ہے، پھر باہر مین سڑک پر آ جاتے ہیں تو پھر وہاں سے بھی نظر آتا ہے. جب ہم گلی سے نکل کے مین سڑک پہ پہنچے تو وہاں ایک سبیل لگی ہوئی تھی، تو اس سے پتا چلا کہ یہ عید کی طرح کا کوئی موقع ہے. اور پھر لوگ باقاعدہ لپائی کر رہے تھے، بچے بھی اور بڑے بھی قبریں لیپ رہے تھے اور پھر کوئی پھول ڈال رہے تھے اور کوئی رات کو وہ چراغاں کر رہے تھے. اب میں یہ سوچ رہی تھی کہ اگر ساری قوم سال میں ایک دن قبرستان کی صفائی کرنے لگتی ہے یا قبرستان میں جا کے لپائی اور اس پہ لگ جائے، تو آپ دیکھیں کہ باقی کام کتنے رہ جائیں نا.
اور پھر ہوتا کیا ہے، جب تک وارث جیتے ہیں کوئی لپائی آ کے کر دیتا ہے، جب وہ بھی چلے جاتے ہیں تو ختم ہو جاتا ہے سلسلہ. اب قبروں کو پکا کرنا یا ان کی بار بار لپائی کرنا، یہ بھی کوئی سنت نہیں ہے. قبروں کو اونچا کرنا اور ان کو بہت نمایاں کرنا اور ان کی بہت اس طرح کی کیئر کرنا جو ہے، اس کا ہمارے دین میں تصور نہیں ہے. مردوں کا احترام لازم ہے، اس کے لیے اچھی گہری قبر کھودنے کے لیے کہا گیا. کھود کے پھر اس کے سائڈ پر زمین کھود کے بغلی قبر کا بھی حکم آتا ہے، وہ زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ آپ تھوڑی سی قبر کھود کے اور پھر اوپر سے سنگ مرمر لگائیں یا کوئی اور. یہ چیزیں پھر ایکسٹرا ہیں، اس سے وقت بھی سرمایہ بھی ضائع ہوتا ہے. مردوں کو جو چیز فائدہ دیتی ہے وہ حلوہ پوری نہیں ہے، وہ آپ کی دعا ہے، جس کے لیے آپ 15 شعبان کا انتظار نہ کریں. کب کریں وہ دعا؟ ہر روز کریں، ہر روز نماز پڑھیں اور کہا کریں ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین، اس میں سارے قبروں والے آ جاتے ہیں. وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، صرف قبروں کے اندر والے نہیں آتے، باہر والے بھی آتے ہیں. المؤمنین، اتنی تو گرامر پڑھ لی ہے نا، ال لگ جائے اور پھر جمع کا بھی ہو ساتھ، سارے مؤمن آ جاتے ہیں، زندہ ہو کے من الاحیاء والاموات سب آ جاتے ہیں. تو بنیادی طور پر اس رات میں نہ تو کوئی حلوہ پکانے کا حکم ملتا ہے اور نہ ہی دن کو قبروں کی لپائی کا حکم ملتا ہے، اور نہ ہی اس قسم کی کوئی خاص اس دن کی کوئی عید ہے. اور پھر اسی طرح یہ ہے کہ بعض لوگ اپنے گھروں کی خاص صفائی کرتے ہیں اس دن، ہو سکتا ہے آپ لوگ نہ کرتے ہوں لیکن یہ رواج بھی ہے، اور ایک مخصوص جگہ پہ حلوہ چپاتی رکھتے ہیں، لپائی وغیرہ کر کے تو ایک خاص کارنر جیسے ہوتا ہے، اور بعض لوگ اس کے ساتھ موسمی پھل اور مٹھائیاں وغیرہ بھی اس جگہ، یعنی ایک سجاوٹ کرتے ہیں، بوفے کی طرح بنا لیتے ہیں اس کارنر کو. اور پھر ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ لبان اگر بتی بھی تھوڑی سی ساتھ جلاتے ہیں کہ یہ مردوں کی فاتحہ ہو رہی ہے. آپ دیکھیں کہ مردے کو کیا کیا چیز فائدہ دیتی ہے. جب ایک شخص فوت ہو جاتا ہے تو کیا کیا چیز کرنی چاہیے؟ جی آپ فرمائیے. انسان قبر میں تنہا اترتا ہے، صرف ایک چیز ساتھ اترتی ہے اور وہ انسان کا اپنا عمل ہے، ٹھیک ہے. باقی دو چیزیں واپس آ جاتی ہیں، اولاد اور مال، جیسے غلام وغیرہ ہوں یا اور کوئی گاڑی جس پہ لے گئے اس کو، یا اس کے علاوہ بھی اگر کوئی چیز ہے تو یہ دو چیزیں جو ہیں واپس آ جاتی ہیں، مال اور اولاد. باقی عمل ساتھ اترتا ہے، ایک چیز، صرف ایک چیز. اگر وہ تھوڑے بہت کمی بیشی ہے تو پیچھے والے اب اس کے حصے کے عمل تو نہیں کر سکتے، لیکن نمبر ون دعا کر سکتے ہیں جو مردے کو فائدہ دے گی. اور اس کے لیے آپ اس دن سے دعا شروع کیجئے جس دن سے وہ فوت ہوا، اور ہر روز کیجئے، اور اس میں آپ دیر نہ کیجئے، کرتے رہیے. دوسری چیز، علم ینتفع به، ایسا علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، یعنی اس کے نام پر. نام پر سے مراد یہ کہ اس کی طرف سے آپ کیا کریں، کسی بچے کو پڑھا دیں، کوئی اسکول بنوا دیں، کوئی کتابیں آپ لے کے لوگوں کو کوئی لائبریری میں رکھوا دیں، کوئی بھی علم کا کام، یا اس نے خود جو کچھ پڑھایا تھا اپنے اسٹوڈینٹس کو، یا کتابیں لکھی، یا کوئی اور اسی طرح کی چیز تیار کی. اور تیسری چیز جو اس کو فائدہ دیتی ہے وہ کیا ہے؟ صدقہ جاریہ. آپ اس کے لیے قربانی کریں، آپ اس کے لیے پیسے غریبوں کو دیں، مسکینوں کو کھانا کھلائیں، اس کی طرف سے صدقہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن خاص دن حلوہ پوری پکا کے، روشنی اگر بتی جلا کے، اور ایک خاص سٹائل میں یہ سب کرنا جو ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی کوئی سنت نہیں ہے، اور نہ ہی ایسا دین کو مشکل بنایا گیا جو ہر شخص کے بس کی بات نہ ہو. یعنی ہمارا دین ایسا نہیں کہ کچھ لوگ تو اس پر عمل کر سکیں اور کچھ اس پہ عمل کے قابل ہی نہ ہو. اب ہر شخص تو حلوہ پوری پکا نہیں سکتا. مثلا میں حلوہ تو شاید پکا لوں اگر پوری نہ پکا سکوں. آپ میں سے میرے خیال اکثریت روٹی بھی نہیں پکانا جانتی ہوگی. جب سے میں ہاسٹل میں رہ رہی ہوں تو میں نے اکثر لڑکیوں کی روٹی بنانی ٹیسٹ کی ہے، اور صحیح روٹی نہیں بنانی آتی، جو ہم میں سے ہر کوئی ہر روز کھاتا ہے، ہمارا سٹیپل فوڈ ہے. کچی روٹی پکاتے ہیں، جلی بھی پکاتے ہیں، صحیح روٹی نہیں پکانی آتی. تو اب آپ دیکھیں کہ اگر روٹی نہیں بنانی آتی تو پوری کس کو بنانی آتی ہوگی، ٹھیک ہے نا. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ ہر ایک کے پاس اتنے پیسے کہاں ہوتے ہیں،
کہ وہ حلوے کے لیے سب کچھ مہیا کر سکے. اور پھر آپ دیکھیے کہ حلوہ بھی پکانے کا صحیح طریقہ آنا چاہیے. کئی لوگ میں نے دیکھے ہیں کہ وہ کچا پکا سوجی کو کر کے اس میں یلو کلر ڈال کے پانی ڈال کے اور کچی چینی ڈال کے حلوہ پکا کے رکھ دیتے ہیں جس سے پیٹ میں درد ہو جائے. حلوہ اس وقت اچھا پکتا ہے جب آپ کو سوجی بھننی آتی ہو صحیح, اور وہ پیشنس مانگتا ہے, صبر. بہت ہلکی آنچ پہ کوئی کم از کم ایک گھنٹہ اگر آپ سوجی بنائیں پھر جا کر صحیح حلوہ بنتا ہے. سوجی بھوننے میں جلد بازی جو ہوتی ہے وہ کبھی بھی حلوے کو صحیح نہیں پکنے دیتی, ٹھیک. لیکن ہم ہر چیز میں انسٹنٹ فوڈ کے عادی ہو گئے, انسٹنٹ, جلدی, فوری, جس کے نتیجے میں ہم اب دوسروں کو بیمار تو نہ کریں ایسے حلوے کھلا کے. بعض اوقات دم بھی اس کا صحیح نہیں آنے دیتے, کچا ٹیسٹ آ رہا ہوتا ہے اس میں. آپ کو پتا ہے مکھڈی حلوہ جو ہوتا ہے وہ کیسے بنتا ہے؟ دیکھیں خواتین کا دل پسند ٹاپک ہے نا, تو کیا ہوا اگر ہم اس پہ ذرا سی بات کر لیں, کیسے بنتا ہے؟ کسی کو آتا ہے؟ ہاں بتائیے. ہاں کتنی دیر پکتا ہے؟ تھوڑا ہے. کوئی اور بتائے گا؟ اٹک کی طرف کا کون ہے آپ میں سے, کیونکہ اس طرف یہ مکھڈی حلوہ بنتا. ہاں بتائیں گے آپ کتنا ٹائم لگتا ہے مکھڈی حلوہ بننے میں؟ دیکھا اب خالہ تک رہ گیا, دیکھا آپ نے سیکھا نہیں ہے. وہ ہوتا یہ ہے کہ سوجی کو پانی یا دودھ میں بھگوتے ہیں, پھر اس کو اتنا پکاتے ہیں کہ وہ دونوں پھر الگ ہوں. یعنی دودھ تو خیر الگ نہیں ہوتا, لیکن اس کا جو گھی ہے, گھی میں پکاتے ہیں نا, تو پھر وہ گھی اور وہ بالکل الگ الگ جب ہو جائے تو پھر اس کو چھوڑتے ہیں, اور تقریباً 6 گھنٹے تو اس میں لگ ہی جاتے ہیں اگر آپ صحیح پکانا چاہتے ہیں. ویسے تو 2 منٹ میں بھی آپ گھول کے گرم کر کے رکھتے ہیں. خیر یہ باتیں میں نے ضمناً ود ان بریکٹس اس لیے کی ہیں کہ آپ سب بچیاں ہیں, خواتین ہیں, گھر والوں کی صحت کا انحصار آپ پر ہے. اگر آپ کو صحیح کھانا پکانا آتا ہوگا اور صبر بھی ساتھ آتا ہو تو پھر آپ کے گھر والے صحت مند ہوں گے, اور وہ صحت مند ہوں گے تو آپ کو دین کا کام کرنے کا وقت ملے گا. تو یہ جو صحیح کھانا پکانا آنا ہے یہ بہت بڑی نعمت ہے, اور اس پر وقت لگائیں اور اس کو سیکھیں اپنے والدین اور خالہ وغیرہ سے, کیونکہ ایسا نہ ہو کہ یہ زبان تو ہماری جا ہی رہی ہے, ویسے آدھی اردو بولتے ہیں آدھی انگریزی بولتے ہیں, اب کھانوں میں بھی ہم نے کچھ چائنا سے منگا لیے ریسیپیز کچھ ادھر ادھر سے, اب وہ کھانے کے سٹائل بھی بدلتے جا رہے ہیں. حالانکہ بیسٹ فوڈ جو ہے الحمدللہ ہمارے اس کانٹیننٹ کا ہے کہ جو بہت اچھی طرح ویل کوکڈ اور ٹیسٹ کے حساب سے بھی اچھا ہوتا ہے. لیکن افسوس یہ کہ اب ہم آؤٹ ڈور ایٹنگ کے اتنے عادی ہو گئے ہیں کہ ہمیں گھر میں پکانا اچھا ہی نہیں لگتا نا. اور اکثر لڑکیوں کو یہ کہتے سنا گیا, آئی ہیٹ کوکنگ. دین والی کوئی لڑکی یہ زبان سے بات نہ نکالے, ٹھیک ہے؟ کیوں نہ نکالے؟ وجہ آپ کو پتا ہے کہ کھانا کھلانا کون سے کاموں میں سے؟ جی آپ, جی ہاں. تو یہ صرف غریب کو کھانا کھلانا نہیں, اپنے گھر کے غریبوں کو کھلانا جو ہے وہ بھی ایک بہت بڑی نیکی کا کام ہے. تو ہیٹ کوکنگ کہنے کی بجائے, لیکن اعتدال اس میں بھی, یہ نہیں کہ پھر آپ کچن سے نہ نکلیں. اور اس میں ایک سادہ غذا ہو لیکن ویل کوکڈ, نیوٹریشس, جس سے آپ کی صحت, آپ کے بچوں کی صحت درست رہے. اگر وہ درست رہے گی انشاءاللہ آپ کے پاس وقت زیادہ ہوگا, پھر آپ دین کا کام زیادہ اچھی طرح کر سکیں گے, ٹھیک ہے نا؟ یہ بات میں اپنے تجربے سے آپ کو بتا رہی ہوں. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی جی, دعا کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے کیا مشکل ہے, وہاں تو ہے نا, اس کے پاس وہ جدھر چاہے ڈال دے. یمحو اللہ ما یشاء ویثبت. کیا مطلب اس آیت کا؟ یمحو اللہ ما یشاء ویثبت, مٹا دیتا ہے جس چیز کو چاہتا ہے اور باقی رکھتا ہے جس کو چاہتا ہے, اس میں جو چاہے وہ تبدیلی کر سکتا ہے. وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ, اور اس کے پاس ہے اصل کتاب. سب کی تقدیریں اس کے ہاتھ میں ہیں, جس کو جو چاہے عطا کر دے اور جس کے حصے سے جو چاہے کراس کر دے کہ نہیں یہ اس کو نہیں دینا. اچھا جناب, پھر اس کے بعد یہ ہے کہ بعض لوگوں نے یہ بھی بات مشہور کر رکھی ہے کہ میت کی روح 40 دن گھر آتی رہتی ہے, اور مومنین کی روح جمعہ کی رات کو, شب رات کو اور عیدین کو اپنے گھروں پہ آتی ہے. یہ بات مشہور ہے کہ اس دن روحیں آتی ہیں, ایک تو جمعرات کے دن آتی ہیں اور ایک جو ہے عیدوں کو آتی ہیں اور شب رات کو آتی ہیں. حالانکہ اس کے پیچھے کوئی دلیل نہیں ہے, یہ ہمارا اپنا خیال ہے. دیکھیں وہ کس لیے آئیں گے, کیا کرنے آئیں گے, ان کا دنیا سے کوئی رشتہ, کوئی تعلق, ان کو تو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں رہتا یہاں سے.
جو نیک لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں شکر ہے ہماری جان چھوٹی اس مصیبتوں کے گھر سے، اس قید خانے سے، اور جو برے لوگ ہوتے ہیں وہ جتنا بھی چاہیں کہ آ کے واپس کوئی اچھا عمل کر سکے تو آ نہیں سکتے۔ سورۃ المؤمنون میں آپ نے ایک آیت پڑھی ہوگی، وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، جو روح ایک دفعہ آگے چلی گئی ان کے پیچھے برزخ حائل ہو گیا، پردہ حائل ہو گیا، کب تک؟ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، اس دن تک جبکہ، یہ بالکل ایسے جیسے بچہ پیدا ہونے کے بعد واپس نہیں ماں کے پیٹ میں جا سکتا، ایسے ہی دنیا سے جانے کے بعد انسان دنیا میں نہیں آ سکتا، اتنا ہی محال ہے۔ جیسے بچے کی پیدائش میں ماں کو ایک تکلیف اٹھانی پڑتی ہے نا، تو مرتے وقت جب انسان کی روح نکلتی ہے تو خود اس کو یہی کرب سے گزرنا پڑتا ہے۔ تو روح بھی، آپ دیکھیں کہ بہت سے وہ لوگوں کے مرتے وقت حالات سنے ہوں گے، پڑھے ہوں گے، ایک ڈاکٹر، ڈاکٹر مودی شاید، اس نے شاید 120 لوگوں کے موت کے واقعات لکھے ہوئے ہیں، تو وہ تجربہ یہ بتاتے ہیں کہ جیسے ایک گیٹ کھلتا ہے اور اس میں ہم جا رہے ہیں، ٹریول کر رہے ہیں، آگے کو جا رہے ہیں، تو بات یہ ہے کہ جو آگے چلا جاتا ہے وہ مِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ، پیچھے آڑ آ جاتی ہے، دروازہ بند کر دیا جاتا ہے، اب دنیا میں نہیں کوئی آتا، اور انہوں نے کرنے بھی کیا آنا ہے، اور کہیں سے ثابت بھی نہیں ہے قرآن سے کہ روحیں ہمارے گھروں میں واپس آ کے رہتی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اور آپ ذرا سوچیں تھوڑی دیر کے لیے کہ اگر آپ کو مرنے کے بعد آپ کے گھر میں بار بار آنے کی اجازت دی جائے تو آپ کا حال کیا ہوگا، بتائیے ذرا۔ آپ دیکھیں گے آپ کا سامان کسی کے پاس چلا گیا، آپ کی چیزیں کسی نے توڑ دی ہیں، آپ کی چیزیں کسی نے پھینک دی ہیں، خراب کر دی ہیں، تو آپ دیکھ دیکھ کے کیا کریں گے؟ ذرا سوچیں، اپنے آپ کے لیے سوچیں کہ آپ مرنے کے بعد پھر آئیں دنیا میں، اور عید کو بھی آتے ہیں، اور شبرات پہ بھی آتے ہیں، اور جمعرات کو بھی آتے ہیں، اور 40ویں پہ بھی آتے ہیں، تو پھر آ کے آپ کیا کرتے ہیں، کیا کریں گے آ کے؟ کتنی حسرتیں ہوں گی نا، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بندوں کو اس طرح حسرتوں میں مبتلا کرتا ہے کہ واپس بھیج کے، یعنی سارے تو عید کے کپڑے پہن کے کھڑے ہوں اور ہم دور کھڑے دیکھتے رہے ہیں کہ یہ عید منا رہے ہیں اور ان کو ہم بھول گئے ہیں، ہمیں یاد ہی نہیں کرتے اب یہ، اور پھر ہمارا دل چاہے گا کہ ہم کسی کو گلے ملیں، یہ جو آپس میں ملے ہم بھی ملیں تو مل نہیں سکیں گے، اب پھر کسی کو دیکھ کے دل چاہے گا کہ اس سے بات کریں، بات ہی نہیں کر سکیں گے، تو یہ بات عقل کو بھی نہیں لگتی کہ کوئی مرنے کے بعد پھر دنیا میں آئے، اور پھر آئے بھی خاص اوکیشنز پہ جب لوگ خوشیاں منا رہے ہوں اور آپ مر کے آ کے ان کے سر پہ دیکھ رہے ہوں حسرت سے، کس قدر افسوسناک بات ہے۔ تو اور پھر یہ تو چلو ویسے ہم سوچ رہے ہیں نا کہ اگر ہو، اف اٹ از پاسبل تو ہاؤ ڈز اٹ لک لائک، لیکن قرآن میں بھی کہیں نہیں لکھا ہوا اور حدیث میں بھی کہیں اس طرح نہیں پتا چلتا۔ ہاں یہ ہے کہ مردہ جب قبر میں ہوتا ہے نا تو اس کے حساب کے لیے اس کو واپس روح لوٹائی جاتی ہے، اس کو اٹھا کے بٹھایا جاتا ہے، اور وہ جو ایک کنیکشن ہے نا مردے کا قبر میں اور برزخ میں، وہ ایک خاص کنیکشن ہے، جیسے ہمارے پاس ایک ٹیلی فون ہے اور ایک کسی اور جگہ پر ہے، تو وہ ایک خاص وائر کے ذریعے کنیکشن ہے، تو جسم اور روح کا ایک کمیونیکیشن کو ہو سکتا ہے آپس میں، لیکن وہ قبرستان کی حد تک ہو جائے تو ہو جائے، کیونکہ وہاں سزا جزا کا ایک کنسپٹ موجود ہے قبروں کے اندر، لیکن عام گھروں میں اور گھروں کے اندر آ کر، اور پھر یہ کہ کچھ روحیں بھٹکتی ہیں اور کچھ روحیں دوسروں کے اوپر مسلط ہو جاتی ہیں، اور یہ سب جنات ہوتے ہیں جن کو انسانی روحیں سمجھ کر وہ کیا جاتا ہے، اور بعض اوقات شیاطین دھوکہ دیتے ہیں انسانوں کو، کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں نا مجھے بالکل ابھی خوشبو آئی تھی اور مجھے ایسے لگا جیسے مجھے کسی نے آواز دی ہے، اور مجھے بالکل وہ تو میرے بھائی جیسا ہی تھا کوئی، مجھے ہیولا نظر آیا گھر میں، اور یہاں خانہ کعبہ میں نظر آیا فلاں، وہ تو فوت ہو چکا۔ یہ سب اگر آپ نے سائیکالوجی پڑھی بھی ہو تو اس میں آپ نے پڑھا ہوگا، التباس کے بارے میں پڑھا ہوگا، ہلوسینیشن وغیرہ کے بارے میں، خیر وہ ایک اور ایکسٹریم پہ لے جاتے ہیں، لیکن بیسیکلی یہ ہے کہ جو شیاطین ہوتے ہیں، جنات ہوتے ہیں، وہ بھی بعض اوقات انسان کو دھوکہ دیتے ہیں، ایسی باتیں ان کو بھٹکانے کے لیے، بہکانے کے لیے، ان کا عقیدہ خراب کرنے کے لیے، بگاڑنے کے لیے ان کو بھول بھلائیوں میں ڈالتے ہیں، ان شکلوں میں آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو جو چیز قرآن سنت سے ثابت نہیں بس اس پہ خاموشی اختیار کی جائے، نہ کہ اس کے آگے ایک نیا دین گھڑ لیا جائے اور پھر کھانے پکا لیے جائیں۔ اب دیکھیں مردہ خود تو وہ حلوہ کھا نہیں سکتا اور ہم اس کو خوش کرنے کے لیے حلوہ بنا رہے ہیں۔ اب مثلا آپ کسی کے گھر میں جائیں اور وہ کہ ہم نے آپ کو خوش کرنے کے لیے یہ سب کچھ پکایا ہے اور کھانے نہ دیں آپ کو، یا آپ کھا نہ سکیں اس کو، آپ کتنے خوش ہو کے لوٹیں گے؟
اچھا بعض لوگ ایک مغالطہ دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ جو آتا ہے نا تنزل الملائکۃ والروح فیھا باذن ربہم من کل امر سلام، کہ لیلۃ القدر میں روح اترتا ہے، تو اب آپ بتائیں کہ اس روح سے مراد کون سا ہے؟ اگر اس روح سے مراد مرے ہوئے لوگوں کی روح ہے تو پھر ان آیتوں کے بارے میں کیا کہیں گے؟ نزل بہ الروح الامین، روح سے مراد کیا ہے قرآن پاک میں؟ جبرائیل علیہ السلام کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے، اذ ایدتک بروح القدس قل نزلہ روح القدس نزل بہ الروح الامین تعرج الملائکۃ والروح یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، اور پھر تنزل الملائکۃ والروح سورۃ القدر میں، تو یہ جو روح اترتی ہے اس سے مراد مردوں کی روحیں نہیں ہیں، یہ خاص روح مراد ہے اور اس سے مراد جبریل امین ہے، ٹھیک ہے؟ اسی لیے خود قرآن پاک پڑھنا کتنا ضروری ہے، ورنہ اس طرح کی باتوں سے لوگ عموماً کیا ہوتا ہے؟ اچھا پھر جناب بات یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 22 سالہ زندگی میں یہ دن آتا رہا ہے، 15 شعبان جس کو ہم شبرات کہتے ہیں، لیکن کبھی بھی آپ نے یہ کام نہیں کیا، نہ کوئی آتش بازی کی ہے اور نہ ہی کوئی حلوے پکائے ہیں، نہ ہی کوئی اس قسم کے اور کوئی تصورات ہمیں دیے ہیں، نہ اپنے عمل سے اور نہ ہی اپنے قول مبارک سے. اور یہ جو اس رات کو چراغوں کی روشنی ہے، یہ بھی اسراف میں شامل ہوتی ہے. لوگ گھروں پر موم بتیاں لگاتے ہیں نا، کبھی دیکھیے موم بتیاں، اور پھر اس کو بھی آہستہ آہستہ عید کا نام دے دیا ہے. اب دیکھیں کہ عیدیں بڑھانے پر بہت ہمارا زور ہو گیا، مثلا عید میلاد النبی ایک بنا لی ہے، ایک شبرات کو مردوں کی عید کہہ کے عید بنا لیا ہے، 2 عیدیں پہلے تھیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی وہ تو اصل عید ہے. تو کیا یہ زیادتی کی بات نہیں ہے کہ دین میں اضافے کرتے چلے جا رہے ہیں؟ یعنی آپ نے تو اس کو عید نہیں کہا، نہ سیلیبریٹ کیا، اور ہم اس کو عید کے طور پہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. اصل میں ہندوؤں کے ہاں ایک دن ہوتا ہے دیوالی کا، اس میں اس قسم کے کام ہوتے ہیں، مخصوص گھر لیپا پوتی کرتے ہیں، مخصوص کارنر پہ کھانے حلوے پکا کے رکھتے ہیں، چراغاں کرتے ہیں. اب ہمیں اسلام میں آ کر کچھ اس قسم کے فنکشنز کرنے تھے اور کچھ ایسے ہمیں آلٹرنیٹ تلاش کرنے تھے، تو وہ ہم نے اس شکل میں کر لی، کیونکہ ہم لوگ بیسیکلی تو سب یہاں جو ہمارے آبا و اجداد ہیں وہ ہندوؤں سے مسلمان ہوئے نا، یا سکھوں سے مسلمان ہوئے، کیونکہ اس علاقے کے لوگ جو ہیں بنیادی طور پر یہاں کا جو ہندوازم ہے یہ قدیم ترین مذہب ہے اس علاقے کا، تو ان کی اولادیں ہونے کے ناطے سے پھر بہت سے لوگ جب اکثریت میں مسلمان ہونے لگتے ہیں تو عموماً کیا ہوتا ہے، وہ کلمہ تو پڑھ لیتے ہیں لیکن طریقے وہی ہوتے ہیں، اور بعض اوقات نئے دین میں آ کر بھی پرانے دین کی چیزوں کو کہیں نہ کہیں فٹ کر دیتے ہیں. جیسے نئے گھر میں آپ جاتے ہیں تو پچھلے گھر کی چیزیں کہیں نہ کہیں لٹکا دیتے ہیں، کوئی ادھر کوئی ادھر. تو یہی کچھ ہمارے ساتھ بھی ہوا ہے. اور پھر یہ ہے کہ آتش بازی جو ہے اس میں جان کا نقصان بھی ہے، مال کا نقصان بھی ہے، ویسے بھی خطرہ ہے کہ کسی کو آگ لگ نہ جائے، یا خاص طور پر جو فائر ورکس کرتے ہیں. یہ تھی چند باتیں جو اس حوالے سے آپ سے کرنا تھی. اس کے ساتھ ہی جو کچھ کوئسچنز ہیں میں ان کے جواب دے دیتی ہوں. ایک اور غلط فہمی بھی اس دن کے بارے میں ہے جس کا ذکر کرنا ضروری ہے. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس رات کو تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں، 15 شعبان کو، ٹھیک ہے، کہ تقدیر لکھی جاتی ہے اور اس کو کر دیتے ہیں مکس کس کے ساتھ؟ لیلۃ القدر کے ساتھ. لیلۃ القدر جو ہے وہ رمضان کی رات ہے. قدر کا کیا معنی ہے؟ نمبر 1 تقدیر، نمبر 2 اندازہ، نمبر 3 تنگ ہونا. اس رات اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ زمین تنگ ہو جاتی ہے ان کے لیے. نمبر 2 یہ کہ وہ بڑی قدر و قیمت والی رات ہے کہ قرآن نازل ہوا تھا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. اچھا تیسری بات یہ ہے کہ اس لیلۃ القدر میں تقدیر جو ہے بندوں کی وہ فرشتوں کے حوالے کی جاتی ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر. تو سارے امور جو ہیں زمین پہ جن کی ایگزیکیوشن ہونی ہے وہ فرشتوں کے سپرد، یعنی سال کا بجٹ دیا جاتا ہے. یہ سارے کام رمضان کے آخری عشرے کی کسی ایک تاک رات کو ہوتے ہیں جس کو لیلۃ القدر کہا جاتا ہے. یہ 15 شعبان کو نہیں ہوتے، ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ قرآن پاک میں آتا ہے وما نہاکم عنہ فانتہوا، جس چیز سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روکے اس سے رک جاؤ، ٹھیک ہے. تو آپ جب
روکتے ہیں ایک بات سے کہ 15 کے بعد نہیں روزہ رکھو تو پھر ہم یہ نہیں کہیں گے چونکہ آپ نے رکھے تو ہم آپ کی سنت فالو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا یہ لکھے ہوئے سوالوں کے جواب دے دیں. شبان کے پہلے 15 دنوں میں پورے 15 دن کے روزے رکھ سکتے ہیں, رکھ سکتے ہیں اگر آپ چھٹی نہ کر لیں روزہ رکھ کے, ہاں, یا دیر سے نہ آنا شروع کر دیں, کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ آپ پھر ایڈوانٹیج لے جاتے ہیں کہ ہم روزے سے ہیں اس لیے ہم نے ہوم ورک نہیں کیا یا ٹیسٹ نہیں دے رہے. اگر کوئی یہ پوچھے کہ ہم کیا کریں اس دن 15 شعبان کو, نہیں لوگوں کو عادت ہو گئی ہے ختم وغیرہ کرنے کی, تو اس لحاظ سے وہ پوچھے کہ پھر اس دن کیا کریں, تو ان کو کیا جواب دیں؟ کیا جو پکا کر گھر حلوہ چاول وغیرہ بھیجے تو اس کو کھا لیں؟ اب دیکھیں بدعت کا کھانا ہے, ٹیکس کی قسم کا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ انہیں کہیں وہی کریں جو روز کرتے ہیں, نمازوں کی پابندی کریں, صدقہ خیرات جیسے روٹین میں کرتے ہیں, کیونکہ جو دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مخصوص نہیں کیا کسی خاص عبادت کے لیے, اس کو اپنی طرف سے بتا کہ اچھا آپ یہ کر لیں یہ کر لیں یہ کر لیں تو یہ بھی درست نہیں ہوگا. آپ کیا بتائیں, جو روز کرتے ہیں وہی اس دن کریں, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی خاص عمل ثابت نہیں ہے. اگر والدین اور شوہر روزے اس ماہ میں منع کریں تو کیا ان کی بات مان لی جائے؟ نفلی روزے میں شوہر کی اجازت ضروری ہے, تو یہ نفلی روزے ہیں, ٹھیک ہے نا, الا یہ کہ آپ کو فرض پورا کرنا ہے, پچھلا قضا کرنا ہے, وہ تو پھر آپ نہیں کسی کی بھی مانیں گے. لیکن نفلی روزے میں بیوی کے لیے شوہر کی اجازت ضروری ہے لیکن والدین کی ضروری نہیں ہوتی. واٹس یور گرینڈ سنز نیم؟ چلے میں آیت ایک پڑھتی ہوں, آپ بتائیے. لم نجعل له من قبل سمیا, جی یہ نام اللہ تعالیٰ نے خود رکھا تھا نا حضرت یحییٰ کا. چلیے, اگر کسی عورت کے پچھلے رمضان کے فرض روزوں کی قضا باقی ہو, وہ روزے رکھنے کی طاقت رکھتی ہو, تو 15 کے بعد رکھ سکتی ہے یا قطعی ممنوع؟ دیکھیں قطعی ہے یا نہیں, جب پسندیدہ یہی ہے کہ نہیں رکھے, الا یہ کہ قضا رہتے ہیں تو کچھ قضا پھر شوال میں جا رکھے. ٹھیک, اچھا ایک چھوٹی سی بات مجھے خیال آ رہا تھا میں آپ سے شیئر کروں گی, ہے تو بس ایسے ہی لیکن مجھے اس بات سے تھوڑی سی خوشی ہوتی ہے, میرے ذہن میں آ رہی تھی آپ نے یہ نام کی بات کی ہے. تو اس وقت الحمدللہ میری نانی موجود ہے نا, زندہ ہے, یعنی میری نانی, اور میں بھی نانی بن گئی ہوں, تو وہ اور اتفاق یہ ہے کہ مجھے یہاں پر آئی ہوں, یہاں سے میں اپنی نانی کی ملاقات کے لیے بھی اسی وزٹ میں میرا درس تھا سرگودا میں بھی, تو میں ان سے بھی ابھی ملاقات کروں گی جا کے. تو ایسے ایک اتفاق کی بات ہے, اللہ تعالیٰ کو ایسے ہی منظور تھا, تھوڑا سا آپ سے شیئر کرنا تھا. نانی بننے کے بعد نانی کی زیارت کرنے جانا ہے, کیونکہ جب مریم ایکسپیکٹ کر رہی تھی تو میرا بہت دل چاہتا تھا کہ کاش میری نانی زندہ رہے یہ خبر سننے کے لیے. ویسے الحمدللہ شی از اباؤٹ 100 بٹ شی از آل رائٹ. ویسے تو بڑھاپے کی ایک ویکنیس ہوتی ہے لیکن اپنے پاؤں چل کر واش روم جاتی ہیں. جب لاسٹ ابھی میں ملی ہوں تو اس وقت الحمدللہ چھوٹا موٹا اپنا کام کر لیتی ہیں, بستر بنا لیا, کچھ اور اپنے ہاتھ سے کھا پی لیا, چل پھر لیا. پہلے تو گفتگو بہت اچھی کرتی تھی, بہت فصیح اللسان تھی, لیکن یہ کہ اب اس دفعہ میں نے دیکھا کہ بات کم کر رہی تھی. الحمدللہ میری نانی کی والدہ اس وقت فوت ہوئی تھی جب وہ بہت چھوٹی تھی. ایک تعاون پھیلا تھا پچھلی صدی کے شروع میں, 1900 and something میں, کچھ 10-8 تھا یا کچھ ایسے ہی تھا, 1910 کی بات ہے یا 8 کی بات ہے مجھے اب صحیح یاد نہیں اس وقت تاریخ, لیکن اسی کے لگ بھگ تھا. تو اس وقت وہ اپنی والدہ کا دودھ پی رہی تھی اور وہ والدہ فوت ہو چکی تھی, وہ تعاون کے مرض کا شکار ہوئی تھی. تعاون پھیلا تھا, بہت لوگ فوت ہوئے تھے اس تعاون میں. وہ بتاتی ہوتی ہے نانی کہ میں اپنی فوت ہوئی بھی ماں کا دودھ پی رہی تھی اور پھر مجھے آ کے اٹھایا گیا تھا ماں کے سینے سے, تو انہوں نے اپنی والدہ کو نہیں دیکھا ہوا. اب یہ اللہ کے فیصلے نا کہ اپنی والدہ کو انہوں نے نہیں دیکھا, لیکن اگلی کتنی جنریشنز کی خبر ان کو زندگی میں ملی. جو چاہے اللہ کرے. کوئی اور سوال میں ورنہ پھر اجازت چاہوں گی. یہ کہتے ہیں کہ کلاس میں اتنی نیند کیوں آتی ہے؟ اس لیے کہ آپ کے پاس آکسیجن کی کمی ہوتی ہے, کیونکہ زیادہ لوگ جب آ جاتے ہیں تو پھر اس نیچرل روحیں اگر اس طرح نہیں آتی تو پھر ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گی جو لوگ روحوں کو بلاتے ہیں اور ان سے باتیں کرتے ہیں؟ میں نے خود بھی کئی دفعہ یہ ایکسپیرینس کیا ہے, یہ ایکسپیرینس میں بھی کر چکی ہوں, ایسی بات نہیں ہے, لیکن یہ سب جنات ہیں. مرے ہوئے لوگوں کی روحیں نہیں آتی, جنات ہوتے ہیں جو آس پاس گھومتے پھرتے رہتے ہیں, جن کو ہمارے حالات پتا ہوتے ہیں, اور وہ اس کے اندر آ کے جو باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں وہی وہ ہم جو پوچھتے ہیں وہ کچھ نہ کچھ اوٹ پٹانگ بتاتے رہتے. اٹس جسٹ ویسٹ آف ٹائم,
کوئی فائدہ نہیں، علم لا ينفع ہے، اور کئی لوگ 40 دن تک لائٹ نہیں آف کرنے دیتے کہ جو فوت ہوا شخص ہے وہ واپس آتا ہے. تو دیکھیں، آپ کو اندھیرے میں اپنے گھر کا راستہ ملتا ہے؟ اتنی جب ڈارک رات ہو جاتی ہے، چلو شہر میں تو پھر بھی روشنیاں ہوتی ہیں، گاؤں وغیرہ میں تو اندھیرا ہو جاتا ہے. چلو کوئی بات نہیں، وہ تو غریب کو، لیکن 40 دن نہ مقرر کریں. جتنی توفیق ہے ایک دن میں دے دیں، 2 دن دیں، 40 دیں، سارا سال دیں، ساری زندگی دیں، صدقہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن مخصوص نہ کریں کہ صرف 40 دن، اور وہ بھی ایک مخصوص جگہ پر ہی بھیجنا ہے اور پکا کے بھیجنا ہے. آپ کچا راشن بھی دے سکتے ہیں، آپ کسی کو کپڑا بھی دے سکتے ہیں، آپ کتابیں لے کے دے سکتے ہیں، آپ کہیں کسی بیمار کا علاج کرا سکتے ہیں. یعنی صدقے کی تو بہت ساری قسمیں. دیکھیں یہ شب رات، شب کا مطلب بھی رات ہے اور رات کا مطلب بھی رات ہے. کیا ورسا اپنے مردے رشتہ داروں کی کچی قبروں کو سال میں کسی دن بھی لیپ کر سکتے ہیں اگر کوئی خاص دن مقرر نہ کریں، بلکہ اس نیت سے کریں کہ قبر بیٹھ نہ جائے، دب نہ جائے؟ دیکھیں اس میں اصول یہ ہے کہ مردے کی جو حرمت ہے، ٹھیک ہے نا، مرے ہوئے انسان کی بہت عزت ہے، حرمت ہے، اسی لیے اس کو نہلاتے ہیں. حالانکہ مر گیا تو آپ کہیں اب تو مر گیا، کیا فائدہ اس نے جانا تو مٹی میں نہلانا کس لیے؟ لیکن کتنا احتیاط سے نہلاتے ہیں، صاف ستھرا کرتے ہیں، پوچھتے ہیں، کفن میں لپیٹتے ہیں، پھر زمین میں اس کو دفن کرتے ہیں. یہ سب کچھ کس لیے ہے؟ کہ انسان جانوروں کا نشانہ نہ بنے. اگر ایسے ہی جا کے رکھائیں کہیں ہم مردے کو، دفن نہ کریں تو کیا ہو، کیا ہوگا؟ جانور کھا جائیں گے نا اس کو، کوے ٹھونگے ماریں گے اس کی آنکھوں میں، اس کا دماغ پھاڑیں گے. کتنا اس کا، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، بنی آدم کو ہم نے عزت عطا کی ہے. انسان خواہ زندہ ہو یا مردہ، اس کی عزت ہے، حرمت ہے. تو دفنانے کی حکمت کیا ہے؟ حرمت نہیں پامال ہو، مٹی سے بنا ہے، مٹی میں واپس چلا جائے، وہ اس کے لیے معزز ترین مقام ہے. ٹھیک ہے نا؟ اب اگر کہیں آپ دیکھتے ہیں کہ قبر اس طرح بارش میں بھیگ گئی کہ جسم ایکسپوز ہو گیا مردے کا، تو اس کو دوبارہ دبانا، اس کے اوپر مٹی ڈالنا، اس کی لپائی اگر کرنا چاہیے کچھ بھی، تو دیٹس اوکے. یعنی اس حد تک تو ٹھیک ہے. آپ کو معلوم ہے ایک سیلاب آیا تھا، اس میں مجھے بتایا گیا تھا، ایک علاقہ ہے شاید پنڈ دادن خان یا کون سا، کہ اس میں اتنا زور کا سیلاب تھا کہ زندہ گائے بھینسے تو جو ڈوبی سو ڈوبی، جو مردے تھے وہ قبروں سے نکل کے تیرنے لگے تھے. یعنی جی ایسا ہوا تھا، یہ لئی نالے کا جو تھا. جی آپ نے دیکھا یا سنا اس وقت جب یہ ایسا دیکھا بھی تھا؟ تو اب آپ دیکھیں، ایسے اگر نظر آ جائے تو کیا حکم ہے کہ اس مردے کو یعنی دوبارہ دفنایا جائے، اس کی قبر درست کی جائے، اس کو جانوروں کے حوالے نہ کیا جائے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ اگر مردہ بچہ بھی پیدا ہوتا ہے نا، یا ادھورا بچہ بھی پیدا ہوتا ہے، ناقص بچہ بھی پیدا ہوتا ہے، تو اس کو بن میں یا کہیں کوڑے کے ڈھیر پہ نہیں پھینکتے. آپ لڑکیاں ہوں اس لیے آپ کو یہ بات پتا ہونی چاہیے، بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ بچہ ابارٹ ہو جاتا ہے نا، مس کیریج جاتا ہے نا، اور بہت چھوٹا ہوتا ہے کہ ابھی بعض اوقات اس میں روح پڑی ہوتی ہے، بعض بہت چھوٹا سا. ایون اگر مضغہ کی سٹیج بھی ہو، مضغہ کی سٹیج پر بھی ایسی کوئی تکلیف ہو کہ انسان نہیں بنا، شیپ نہیں بنی، بازو بازو نہیں بنے، لیکن بوٹی پوری بن چکی ہے، تو بھی اس کو بن میں نہ ڈالیں. کیا کریں؟ یا کہیں زمین کھودیں اور اس کے اندر. کراچی میں ایک ہسپتال ہے، اس کے بارے میں مجھے کسی نے کلاس میں یہ بات بتائی کہ وہاں پر جو مٹرنٹی وارڈ ہے، اس کے پاس اتنی بلیاں اور پتہ نہیں کیا کیا پھر رہا ہوتا ہے، وہ لوگ احتیاط نہیں برتتے. اور جو اسی طرح کے ماؤں کے ادھورے بچے ہوتے ہیں، جیسے ماں کا کوئی مس کیریج ہونے والا ہے یا ڈی این سی کرائی ہے یا کچھ، تو وہ جو کچھ اندر سے نکلتا ہے وہ اس کو ایسے ہی ڈبے میں پھینک دیتے، ڈبا اٹھا کے باہر جا کے پھینک دیتے، وہاں سے بلیاں کتے، بعض اوقات پورے پورے بچے جو ہیں منہ میں لے کے پھر رہتے ہیں. تو ایک اسٹوڈنٹ تھی ہماری، انہوں نے روتے ہوئے کلاس میں یہ بات سنائی کہ میڈم میں نے خود دیکھا ایک بلی کو منہ میں پکڑ کے لے جاتے ہوئے، تو میں نے تو بہت ایک طرح کا وہاں پر اسٹینڈ لیا اور میں ہسپتال کی انتظامیہ کے پاس گئی، اور کہتی میرے میاں مجھے کہہ رہی تھی تم کس چکر میں پڑ گئی ہو. لیکن خیر لمبی چوڑی اس نے بات سنائی، اور پھر جا کے تو اس نے کہا کہ خدا کے لیے اگر کہیں اور نہیں تو یہیں کوئی ایریا ایسا ہو کہ جہاں آپ گڑا کھودیں اور اس میں یہ چیزیں دبائیں، کیونکہ انسان کی حرمت ہے نا.
کیونکہ اگر آپ اس طرح انسانوں کے جسم کے ٹکڑے مثلا اگر کسی کا آپریشن بھی ہو نا، خدا نخواستہ کسی کی ٹانگ کاٹ دیتے ہیں، کسی کا کوئی بازو کاٹ دیتے ہیں، ایسے آپریشن ہوتے ہیں نا، یا جسم کے اندر سے کچھ نکال دیتے ہیں بعض اوقات، تو وہ انسانی جسم کے ٹکڑے ہیں، ان کی بھی حرمت ہے، ان کو بھی بلیوں کو نہ ڈھالیں، کیونکہ یہ جو جانور ہوتے ہیں بلی وغیرہ، ان کو جب خون پڑ جاتی ہے نا، انسانی خون کی لت پڑ جاتی ہے، تو یہ بھی خون خوار ہو جاتے ہیں پھر. بعض اوقات ایسا تھا نا، جیسے خواتین کا رحم نکال دیا جاتا ہے، تو یہ نہیں کہ ان کو اٹھایا اور آپ یوں ہی پھینکا ہے کوڑے کے ڈھیر پہ. یعنی خاص طور پر آپ میں سے اگر کچھ لوگ ہاسپٹلز میں کام کرتے ہیں یا کسی بھی طرح کوئی لنک ہے ان کا، تو ان سارے انسانی اعضاء کی حرمت ہے. حتیٰ کہ یہ جو بال اترتے ہیں ہمارے، تو بہتر تو یہی ہے کہ ہم کٹھے کر کے پھر کہیں دبا دیں. ہمیں تو بچپن میں یہ سکھایا گیا تھا، اب بہت لاپرواہی برتتے ہیں، لیکن کیونکہ بال بھی تھوڑے رہ گئے ہیں، تو بچپن میں یہ ہوتا تھا کہ جب اترتے تھے تو ڈھیروں ڈھیر اترتے تھے، تو ہماری پھپھی تو بہت اس میں سختی کرتی تھی. ہر ایک بہن کے ہمارے ایک خاص ڈبا رکھا ہوا تھا الماری میں ہی، جہاں چیزیں ہوتی تھی، کہ باہر ایک بال نظر نہ آئے، وہ سارے اکٹھے کر کے اس میں ڈالتے جائیں اور پھر ایک لفافہ بھر کے کہیں جا کے اس کو زمین میں دبا دیں. کیونکہ انسان کی ایک عزت ہے، جب انسان کی حرمت پامال ہوتی ہے، دل سخت ہوتے ہیں، جیتوں کے ساتھ بھی انسان زیادتی کرنے لگتے ہیں. آپ کو معلوم ہے نا کہ انسان کی جو عزت ہے یا جو اس کے خون کی حرمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے شہر حرام اور اس مہینہ حرام اور جو مقام ہے، ان سب کی حرمت سے زیادہ اعلیٰ قرار دی ہے. تو قبر اگر بہ رہی ہو یا کچی ہو یا خراب ہو رہی ہو، تو وہ صرف وارثوں کا ہی کام نہیں، جو بھی قبرستان کے ذمہ دار ہوں، رکھوالے ہوں، وہ یہ کریں. ہمارے تو افسوسناک خبریں ملتی ہیں کہ بعض اوقات ملی بھگت سے مردے چرا لیے جاتے ہیں اور راتوں رات نکال لیے جاتے ہیں اور ان کو پھر آگے سیل آؤٹ کیا جاتا ہے. دوسرے ملکوں میں جو میڈیکل اسٹوڈینٹس کے لیے ایسے گینگ بنے ہوئے ہیں کہ وہ سپلائی کیے جاتے ہیں انہیں ناجائز طور پر. بہت کچھ ظلم، کیونکہ خدا کا خوف نہیں، خشیت اللہ فی السر والعلانیہ وہ نہیں، تو پھر آپ جو جی چاہے کریں. وہ کہہ رہی ہیں کہ کسی ہاسپٹل میں ہاؤس جاب کر رہی تھی، تو چوہوں کا سائز انہوں نے بلیوں جیسا دیکھا، کتنے موٹے موٹے، تو پھر پتا چلا کہ جو ڈلیوریز ہوتی ہیں پلیسنٹاز ایسے ہی بن میں پھینک دیے جاتے ہیں اور وہ چوہے کھا کے اس کو. اب آپ خود سوچے کہ انسانی صحت کے لیے کتنا نقصان دہ ہے. اچھا، کسی نے کہا کہ 15 شعبان کے بعد جو روزہ رکھنے سے منع کیا، اگر کوئی رکھ لے تو کیا گناہ ہوگا؟ بنی اسرائیل والے سوال کرتے ہیں آپ. دیکھیے، اچھا اطاعت گزار کون ہوتا ہے؟ سمے نہ ہوا اتانا، اللہ تعالیٰ آپ کا حکم ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا فرمان ہے، ٹھیک ہے نہیں کریں گے، بس ختم بات. پھر کیوں پوچھیں گے اگر کر لیا تو کیا ہوا، اگر بھول کے کر لیا، اگر ثواب کی نیت سے کر لیا، نہیں بس ٹھیک ہے. دیکھیے، کچھ چیزیں جو ہیں ان پر یہ تو حرام اور حلال کی قید نہیں لگائی گئی، لیکن پسندیدہ یہی ہے کہ انسان سنت کو فالو کرے، اس میں اجر ہے، اور وہ آپ ہی کے فائدے کے لیے نا. کہتے ہیں کہ ہندو جب دیوالی کا تہوار مناتا ہے تو یہ سوچ ہوتی ہے کہ لکشمی دیوی جو دولت حسن مال کی دیوی ہے وہ خوش ہوگی، ہمارے گھر خوب دولت اور رزق آئے گا. کہیں شب برات کے پیچھے بھی تو یہی کانسیپٹ نہیں کہ اس دن خاص چیزیں پکانے یا صدقہ کرنے سے مزید خوشحالی آئے گی؟ ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسی نیت بھی ہو. لکھا ہے میں پچھلے 4 سال سے روزے نہیں رکھ رہی کیونکہ ڈاکٹر نے منع کیا ہے کہ میں دوائی کھاتی ہوں اور دوا مس نہیں کر سکتی، یہ 4 سال سے کھا رہی ہوں کہ چھوڑ دوں تو بیمار ہو جاتی ہوں. سیکنڈ اوپینین لیں. ایک خاتون تھی، ان کو میں نے اسی طرح مشورہ دیا کہ آپ سیکنڈ اوپینین لے کر تھوڑا آپ کوشش کریں، ایک دن روزہ رکھیں، اگر چل گیا کمپلیٹ کر لیں. وہ السر کی مریضہ تھی، ان کو ہر تھوڑی دیر کچھ کھانا پڑتا تھا، اور رمضان کی برکت ایسی ہوتی ہے کہ انہوں نے ٹرائی کیا اور شام تک کوئی خاص نہیں تکلیف ہوئی، اور الحمدللہ اس کے بعد کئی سالوں سے مسلسل اب روزے رکھ رہی ہیں، اور اس سے پہلے کافی عرصے تک وہ روزے چھوڑتی رہی. آپ ٹرائل بیس پہ رکھ لیں، اگر آپ سمجھیں کہ مرنے لگے ہیں تو پھر توڑ کے روزہ دوا کھا لیں، ٹھیک ہے، لیکن ذرا سا ٹیسٹ تو کریں. مثلا میں نے گھٹنے کی تکلیف آپ کو بتائی تھی نا، تو بیٹھ کے نماز پہ، اب میں کیا کرتی تھی، بیڈ پہ تھوڑا ایسے موڑ موڑ کے بیٹھ کے دیکھتی تھی، اچھا آج میں نیچے پڑھ سکتی ہوں نماز، اچھا آدھی پڑھ لوں، فرض نیچے پڑھ لوں، سنت اوپر پڑھ لوں، تھوڑا تھوڑا ٹرائی کر کے. پھر ایک دفعہ تو ایسا ہوا کہ نیچے بیٹھنے لگی تو اتنی تکلیف ہوئی کہ پھر اٹھ کے جلدی اس کرسی پہ بیٹھ گئی. تو ٹرائی ضرور کرتے رہنا چاہیے، لیکن اگر پہلے سے ڈر جائیں کہ نہیں یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، اب ایک دفعہ مجھے چھوٹ گیا، نہیں، ابھی آپ ینگ ہیں. اور آپ کو پتا بہت سی بیماریوں کا علاج خود روزے کے اندر ہے. 15 شعبان کو مرنے والوں کی قبروں کی صفائی تو کرتے ہیں، مگر جن راستوں پہ زندہ لوگ چلتے ہیں ان کا کسی کو کوئی خیال نہیں.
اس پر بھی ویسے آپ سے بات کروں گی انشاءاللہ کبھی زندگی رہی. میرا جی چاہتا ہے کہ ہم سب اپنے گلی محلوں کے بارے میں کچھ سوچیں, ان کی صفائی کا. آپ کو پتا ہے کہ امریکہ میں بچوں کو ہوم ورک ملتا ہے اس طرح کا؟ کیا بلا, کسی کو کوئی معلوم ہے اس طرح کی بات؟ جی کوئی بتائے گا؟ اس طرح کا ہوم ورک ملتے ہیں کہ آج آپ اپنی جو باؤنڈری وال ہے اس کے ساتھ جتنا بھی ایریا ہے اس کو آپ صاف کریں گے, اور باقاعدہ پھر اس میں چیک کیا جاتا ہے اور اس کے مارکس دیے جاتے ہیں. میرا جی چاہتا ہے کہ آئندہ ہم بھی کچھ اس طرح کے ہوم ورک شروع کریں تاکہ ہماری گلیاں محلے کچھ صاف ہوں. اب ہو سکتا ہے آپ کے ماں باپ کو اجازت نہ دیں کہ آپ گلی صاف کریں, لیکن کچھ تو کچھ کیا جا سکتا ہے. اگر میں آپ کی جگہ ہوں تو پتہ کیا کروں, گلی محلے کے بچوں کو اکٹھا کر لوں, ان کو ساتھ ملاؤں اور ان کو کوئی نہ کوئی اچھی بات بتا کے اور ان سے کہو چلو ہم سب مل کے یہ کرتے ہیں. کیونکہ ہر جگہ کا الگ, کچھ علاقے ایسے جیسے خال کوئی گاڑی گزرتی ہے, کچھ ایسے ہوتے ہیں جیسے بہت ٹریفک ہے, تو اس میں آپ دن کو نہیں رات کو بھی کچھ کر سکتے. گھر کے مردوں کو احساس دلائیں, گلی محلے میں جہاں درس دیتے ان کو احساس دلائیں, تو دیکھیں کیسے نہیں ہوگا, بہت کچھ ہو سکتا ہے. جیسے وہ شجر کاری کا ایک ہفتہ مناتے ہیں, اگر ہم بھی اپنے اپنے صرف گھر کی جو دیوار ہے اس تک کا ایریا اور نالی وغیرہ بھی صاف کرنے کی ذمہ داری لے لیں تو شہر صاف ہو سکتا ہے. جی صفائی کے لیے کرتے ہوں گے, بیمار بندے کے جراثیم ہوتے ہیں شاید اس وہم سے کرتے ہوں گے. یہ 15 شعبان کی رات کو عبادت کا جو کانسیپٹ ہے, دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے کوئی صحیح حدیث میں ثابت نہیں, بعض ضعیف روایات اس سلسلے کی موجود ہیں جس میں کچھ عبادت وغیرہ کا ذکر ہے, اور وہ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ وہی لیلۃ القدر ہے. حالانکہ لیلۃ القدر تو رمضان کو ہے, کیونکہ قرآن رمضان میں اترا ہے اور قرآن لیلۃ القدر میں اترا ہے, تو لیلۃ القدر رمضان کے علاوہ تو نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, تو ضعیف احادیث موجود ہیں, کسی صحیح حدیث سے ایسی بات نہیں ثابت. قبر اڑوا سکتے ہیں, بالکل کچا کرا سکتے ہیں, کیوں نہیں کرا سکتے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ چیز سنت سے ثابت ہے, لیکن سب کے مشورے سے سنت سے ثابت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کام کے لیے بھیجا تھا. اوکے, سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.